خیریت ہوں گے آج جناب کبڈی کا فائنل ہو رہا ہے تکوال کے اندر یہ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں تو کبڈی کا فائنل ہے جی آپ کو دکھاتے ہیں کبڈی کا فائنل ضلع راول پنڈی کا گجر خان کا کلب ہے اور تکوال کا صدر بہار کبڈی کلب ہے ان دونوں کے درمیان جناب فائنل ہے تو آپ کو دکھاتے ہیں جی آج کا فائنل یہ جناب فائنل میچ کے لیے جو ہے وہ میدان سج چکا ہے دونوں ٹیمیں جو ہے وہ لائن اپ ہو چکی ہیں آپس میں تعارف ہو رہا ہے یہ عوام یہاں پر جناب ایک دم موجود ہے فائنل میچ چکوال ورسز راولپنڈی پہلا ہاف ختم ہو چکا ہے جو کہ چکوال نے 23-16 کے ساتھ جو وہ جیت لیا ہے تو ابھی دوسرا ہاف شروع ہونے والا ہے جی جناب دوسرا ہاف سٹارٹ ہے مقابلہ جناب جاری بہت کلوز سکور کے ساتھ تو عوام کا ایک دم وکیل یہاں پر موجود ہے آپ دیکھ سکتے ہیں
جی تو گائز ایک کانٹے دار مقابلہ جو کہ راولپنڈی اور چکوال کے درمیان ہوا جو کہ چکوال نے تقریباً 6 پوائنٹ زیادہ پوائنٹ سے جب جیت لی ہے تو بہت ہی جناب مزے کا میچ رہا ہے بہت ہی کمال کا میچ رہا ہے فائنل میچ تھا تو بہرحال جی مبارکباد دیں گے چکوال سدہ بار کبڈی کلب کو جناب انہوں نے بڑی محنت کی اور بڑے اچھی ٹیم لے کر آئے تو میچ خاص طور پر جو ہے وہ یہاں کی انتظامیہ اس چیز کے ہے بہت اچھا میچ ہوا اور بڑے مطلب کہ ڈسپلن کے ساتھ میچ ہوا یہاں پر ہی آج کی ویڈیو کرتے ہیں ختم تو ملتے ہیں ایک نئی ملاق کے ساتھ تب تک اجازت دیجیے اللہ حافظ